إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون قابل احترام حاضرین جمعہ, سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جو ہر حالت میں ہما وقت اپنے بندوں پر اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرماتے رہتا ہے. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر, جن پر درود و سلام بندے کی نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے, اور جن پر درود و سلام اللہ کے نبی کے تقرب کا جنت میں ایک بہترین وسیلہ ہے, صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین, خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ بقرہ کی دو آیتوں کی آپ کے سامنے تلاوت کی, بلکہ تین آیتوں کی آپ کے سامنے تلاوت کی, جس میں اللہ تعالی ہم تمام سے خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, کہ سنو ہم تم کو ضرور آزمائیں گے, آزمائش یقینی ہے, کبھی ڈر کے ذریعے, کبھی بھکمری کے ذریعے, کبھی اناج پھل پھلاریوں میں کمی کے ذریعے, کبھی جانی اور مالی نقصانات کے ذریعے ہماری آزمائش یقینی ہے. وبشر الصابرین, فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ اے نبی, آپ ان حالتوں میں کہ بندے کو کسی بھی قسم کی آزمائش کیوں نہ ہو, صبر کرنے والوں کو اے نبی آپ خوشخبری سنائیے. الذین اذا اصابتهم مصیبہ, صبر کون کرتے ہیں؟
اللہ نے فرمایا کہ صبر وہ کرتے ہیں کہ جب کوئی آزمائش انہیں آ جاتی ہے تو وہ اپنی حقیقی زندگی کو، مقصد زندگی کو یاد رکھتے ہیں، ان کی زبان سے، ان کے اعمال سے، ان کی زندگی میں، ان کی حرکتوں سے یہی بات ہوتی ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم ہیں اللہ کے، اللہ ہی نے ہمیں پیدا کیا، اللہ ہی کی طرف ہمیں لوٹ کر کے جانا ہے۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ ایسوں ہی پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں، اللہ تعالیٰ کی برکتیں وغیرہ نازل ہوا کرتی ہیں، اور یہی لوگ حقیقت میں ہدایت پر ہیں، ہدایت یافتہ ہیں۔ معزز حاضرین، یہ آیت زندگی کے ہر مرحلے، ہر موڑ پر ہمیں ایک بڑی نصیحت، ایک بڑا سبق دیتی ہے۔ انسان کی زندگی آزمائش اس کی زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہے، اور آزمائش جس طرح اس آیت میں ذکر کی گئی وہ ایک قسم کی آزمائشیں ہیں۔ ایک اور آزمائش ہوتی ہے، وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، جس طریقے سے اللہ تعالیٰ تکلیف میں آزماتے ہیں، مصیبتوں سے آزماتے ہیں، ویسے ہی اللہ تعالیٰ نعمتیں دے کر کے آزماتے ہیں، صحت مندیاں دے کر کے آزماتے ہیں، مالداریاں دے کر کے آزماتے ہیں۔ اللہ کی آزمائشیں مختلف ہیں، مالدار اپنے مال کے فتنے میں ہے تو غریب اپنی غربت کے فتنے میں ہے، صحت مند اپنی صحت کی وجہ سے فتنہ و غرور کا شکار ہے تو بیمار اپنی بیماری اور ناچاری کی وجہ سے ناشکری کا شکار ہے، شکایتوں کا شکار ہے۔ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، ان تمام آزمائشوں میں کامیاب وہی ہے جو صبر کا دامن کبھی نہ چھوڑے، صبر کی صفت اپنے اندر ضرور باقی رکھے، ہمیشہ وہ صبر کرتا رہے۔ معزز حاضرین، اسلام میں صبر ایک وسیع معنی میں دیکھیں تو دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعتوں پر، اللہ تعالیٰ کی فرما برداریوں پر جمے رہنا بھی صبر ہے، اور اسی طریقے سے گناہوں سے، نافرمانیوں سے، اللہ کو غصہ دلانے والے کاموں سے اپنے آپ کو روکے رکھنا بھی صبر ہے، اور اطاعت پر رہتے ہوئے، گناہوں سے بچتے ہوئے، تکلیفوں کا جو پہاڑ اس پر ٹوٹ سکتا ہے، جو تکلیفیں اسے آ سکتی ہیں، ان تکلیفوں کو سہنا، صبر کے ساتھ گزرنا، یہ بھی ایک صبر ہے۔ یہ تینوں چیزیں صبر میں شامل ہیں۔ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اے نبی آپ صبر کرنے والوں کو خوشخبری دیجئے، جو اللہ کی شریعت کو کسی حال میں چھوڑتے نہیں ہیں، نافرمانیوں کے راستے کو کبھی اپناتے نہیں ہیں، اور اس شریعت پر جمے رہتے ہوئے جو تکلیفیں، جو مصیبتیں، جو آزمائشیں انہیں آتی ہیں، اس پر بھی وہ بڑے صبر کے ساتھ گزرتے ہیں۔ الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون، کہ کوئی بھی مصیبت، کوئی بھی آفت، کوئی بھی تکلیف پہنچے تو ان کی زبان پر صرف یہی احساس، ان کی زبان پر صرف یہی بات ہوتی ہے، ان کے ذہن و دماغ میں یہی خیال چلتا ہے، یہی بات ہوتی ہے، یہی عقیدہ بار بار پلٹ کر کے آتا ہے کہ ہم ہیں اللہ کے، ہمیں اللہ ہی کے پاس جانا ہے۔ یہ بالکل وہی بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین کے ذریعے کی، کہ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میری تمام عبادتیں، چاہے نمازیں ہوں یا قربانیاں، میرا جینا مرنا، میری زندگی اور موت صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، تو انسان کو یہ مصیبتیں احساس دلاتی ہیں، اور حقیقت میں مصیبتوں میں کامیاب وہ شخص ہے جو ان مصیبتوں کے حالات میں اپنے دل میں احساس پیدا کرتا ہے کہ وہ اس دنیا میں ہے زندہ تو اللہ تعالیٰ کی خاطر ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے زندگی دی ہے، اللہ تعالیٰ ہی کی طرف اسے لوٹ کر کے جانا ہے، اور لوٹ کر جانے کے بعد حساب و کتاب کا مسئلہ تو ہر عقل مند پر بالکل واضح ہے، وہ سمجھ سکتا ہے کہ لوٹ کر جانے کے بعد حساب و کتاب کا ایک بڑا اہم ترین مرحلہ ہے۔ معزز حاضرین، یہ آزمائشیں کبھی شخصی ہوتی ہیں، کبھی خاندانی ہوتی ہیں، کبھی پوری امت پر ایک ساتھ آتی ہیں، تو کبھی شہروں، کبھی ملکوں پر ہوتی ہیں۔
آزمائشیں مختلف ہیں. ہم امت مسلمہ کے طور پر دیکھیں, امت مسلمہ کے افراد پر بھی کبھی آزمائشیں آتی ہیں تو امت مسلمہ پر بحیثیت امت مسلمہ بھی کبھی اس ملک میں کبھی اس ملک میں کبھی اس ملک میں مختلف آزمائشوں سے امت مسلمہ دوچار ہوتی ہے. اور یہ اللہ کی سنت ہے, یہ ایک زندگی کا اٹوٹ حصہ ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جھنجھوڑتے ہوئے یہ کہا, احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلہم, کہ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ صرف اسلام لا لیں, اسلام قبول کر لیں تو کیا ان کو چھوڑ دیا جائے گا؟ صرف ان کے ایمان کے دعوے پر کیا ان کی آزمائش نہیں ہوگی؟ جبکہ ہم نے ان سے پہلے والوں کو بھی آزمایا ہے. اللہ تعالیٰ سچوں جھوٹوں کے درمیان فرق کرنا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ مؤمنوں منافقوں کے درمیان تمیز کرنا چاہتا ہے. تو یاد رکھیں, یہ آزمائشیں زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہیں. ان آزمائشوں سے کوئی اپنا دامن چھڑا نہیں سکتا. وجعلنا بعضكم لبعض فتنه, بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہاں تک کہہ دیا کہ تم میں سے بعض بعض کے لیے ایک آزمائش ہیں. مالدار غریب کے لیے آزمائش, غریب مالدار کے لیے آزمائش, صحت مند بیمار کے لیے, بیمار صحت مند کے لیے, بیوی شوہر کے لیے, شوہر بیوی کے لیے, پڑوسی پڑوسیوں کے لیے, دوست دوستوں کے لیے, آپس میں تاجر ایک دوسرے کے لیے. غرض یہ کہ آزمائش ایک زندگی کا اٹوٹ حصہ ہے. معزز حاضرین, ہم بحیثیت ہندوستانی مسلمان ان آزمائشوں پر تھوڑا سا پیچھے جا کر کے دیکھیں. کچھ مہینوں کی بات میں کروں تو ایک بڑی آزمائش اسلام دشمنوں کی طرف سے, اگرچہ کہ زبان پر اسلام کی دشمنی کا لفظ تو نہیں ہے لیکن ان کے خد و خال سے, ان کے حال سے بات بالکل واضح تھی. سی اے اے این آر سی کے نام پر ایک عظیم فتنہ کھڑا ہوا. اس عظیم فتنے میں مسلمانوں کو ایک آزمائش میں ڈالا گیا. اس عظیم فتنے سے, اس مشکل سے ہندوستانی مسلمان ہو کہ عام ہندوستانی ابھی نکلے بھی نہ تھے کہ یہ کووڈ 19 کا فتنہ, کووڈ 19 کی ایک آزمائش ہم پہ آ گئی. معزز حاضرین, اسی فتنے سے ہم دو چار ہیں کہ اسی کے درمیان کبھی بارشیں, کبھی ٹڈیاں, کبھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کا فتنہ, جیسے 3-4 دن پہلے بنگلور میں پیش آیا. یہ سب آزمائشیں ہیں جو اس امت مسلمہ پر یکے بعد دیگرے لگی ہوئی ہیں. لیکن ان آزمائشوں میں کامیاب کون ہوگا؟ ان آزمائشوں میں کامیاب کون ہے؟ اللہ نے واضح طور پر کہا, وبشر الصابرین, صبر کرنے والے, صبر کرنے والے. حقیقت میں یہی لوگ کامیاب ہوں گے جن کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ اللہ کی رحمتیں ہی پر اترتی ہیں, اللہ کی برکتیں ہی پر اترتی ہیں, اور یہی حقیقت میں ہدایت یافتہ ہیں. معزز حاضرین, صبر ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم کسی حالت میں اپنے فرائض میں کوتاہی نہ کریں, اپنے واجبات شرعیہ میں کوتاہی نہ کریں. چاہے جیسے حالات کیوں نہ ہوں, اپنے فرائض پر ہم سختی سے جمے رہیں. اور اسی طریقے سے صبر ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم مصیبتوں میں پریشان ہو کر کے غلط راستوں کو اختیار نہ کریں, جذبات میں آ کر کے غلط طریقوں کو اختیار نہ کریں, حکیمانہ طریقوں کو چھوڑ کر کے بے وقوفانہ انداز اختیار نہ کریں, حکیمانہ اسلوب اپنائیں, حکیمانہ اسٹیپس لیں اور بہتر سے بہتر انداز اختیار کرنے کی کوشش کریں. اللہ کی ہر نافرمانی سے پرہیز کریں, اللہ کو ناراض کرنے والے تمام کاموں سے پرہیز کریں. صبر ہم سے یہ چاہتا ہے. اور صبر ہم سے یہ بھی چاہتا ہے کہ چاہے جس قسم کی آزمائش کیوں نہ ہو, اگر بیماری کی آزمائش ہے, بندے کو اللہ نہ کرے بیماری آ جائے تو بیماری پر صبر کرے, نقصان ہو جائے بیوپار کا تو اس پر صبر سے کام لے, اچانک دشمن سے کوئی مصیبت پہنچ جائے تو اس پر صبر سے کام لے. مصیبتوں پر, تکلیفوں پر, آفتوں پر صبر, یہ بھی ایک بڑا ضروری حصہ ہے. ان تین کاموں کو جو کر لے, اطاعتوں پر صبر کر کے اطاعتوں پر جمع رہے, نافرمانیوں سے اپنے آپ کو ہمیشہ بچائے رکھے, اور اس راستے میں ہونے والی تمام تکلیفوں پر صبر سے کام لے, یہی لوگ اللہ کی رحمتوں کے مستحق ہیں, اور حقیقت میں یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. معزز حاضرین,
मैं यहां पर यह बात भी कह दूं कि जो कोविड-19 का मसला चल रहा है, ये जो बीमारी का एक अजीब सा माहौल हमारे दरमियान बना हुआ है, बल्कि पूरी दुनिया इससे दो चार है, पूरी दुनिया इससे परेशान है, लेकिन जैसा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुसलमान का मसला ही कुछ मुख्तलिफ है, मुसलमान का मसला ही कुछ मुख्तलिफ है। अगर इसे कोई नेमत पहुंचती है तो शुक्रगुजारी के जरिए वो अल्लाह के यहाँ सवाब का मुस्तहिक हो जाता है, और अगर इसे कोई आफत, कोई मुसीबत, कोई बीमारी पहुंचती है तो अल्लाह ताला अगर कोई नेमत इसे पहुंचती है तो शुक्र अदा करके, अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी करके अल्लाह की नेमतों का मुस्तहिक बनता है, और अगर कोई मुसीबत उसे पहुंचती है, कोई बीमारी उसे पहुंचती है तो सब्र के साथ उसे झेल करके तब भी वो अल्लाह ताला की रहमतों, बरकतों का, अजर सवाब का मुस्तहिक बनता है। तो मौसा साजरी, कोई बीमारी, कोई मुसीबत मुसलमानों को परेशान करने नहीं आती। हकीकी मानों में जिसको अल्लाह पर ईमान हो, अल्लाह पर तवक्कुल हो, कभी परेशान नहीं होता है। उसे पता है कि एक पत्ता भी अगर झाड़ से उतर के जमीन पे गिरे तो ये अल्लाह के हुक्म और इजाजत से है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, उसका अकीदा है कि कोई भी चीज हरकत भी करे, किसी को जरी सी कुव्वत भी हासिल हो तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की तौफीक, अल्लाह की इजाजत से है। उसे यकीन होता है कि उसे अगर बीमारी से निजात हो तो अल्लाह के हुक्म से है, बीमारी से अगर उसे आजमाइश हो जाए तो अल्लाह के हुक्म और उसकी तकदीर से है। हर हाल में वो अल्लाह का सब्र शुक्र करने वाला बंदा बना रहता है। मौसम अल्लाह के नबी ने हमें क्या सिखाया, अगर आपका कोई अच्छा काम हो जाए, कोई नेमत मिल जाए तो कहो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मु सालिहात, कि तमाम तारीफें उस अल्लाह की हैं कि उसी की नेमतों से खैर के काम पूरे होते हैं। और वहीं पर अगर कोई मुसीबत पहुंचे, कोई तकलीफ पहुंचे तो ये कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, हर हाल में अल्लाह ताला की तारीफ है, हर हाल में अल्लाह ताला की तारीफ है। तो मुसाफिरीन, ये आजमाइश हमें अल्लाह से करीब करने के लिए, अल्लाह से जोड़ने के लिए, अल्लाह की तरफ लौटाने के लिए, अल्लाह पर तवक्कुल मजबूत करने के लिए, अल्लाह पर यकीन और भरोसा बढ़ाने के लिए आती है। क्या कहा अल्लाह ताला ने, अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि मुसीबतों में इंसान का ताल्लुक अल्लाह से मजीद से मजीद मजबूत से मजबूत तरीन हो जाता है, वह अपने रब की तरफ लौटता है। अपनी जिंदगी में भी और मरने के बाद भी उसे रब की तरफ लौट करके जाना है, ये एहसास वो अपने दिल में हमेशा जिंदा रखता है। तो मौसा साजरी, जरा अपने अपने ईमान का जायजा लें, अपने तवक्कुल का जायजा लें, अपने भरोसे का जायजा लें कि इस बीमारी ने कहीं हमें अल्लाह ताला पर ईमान में कमजोर तो नहीं कर दिया, कहीं इस बीमारी ने अल्लाह से हमें दूर तो नहीं कर दिया। मौसा साजरी, नबी करीम अलैहिस्सलाम की तो वो हालत थी कि अगर तेज हवाएं चलती अल्लाह के नबी के चेहरे का रंग बदल जाता, आसमान पर बादलों को देखते तो परेशान होकर के उठ करके घूमने फिरने लगते, जब तक के बारिश न बरस जाए आपको सुकून न मिलता, और जब तेज हवाएं चलती रब से दुआएं करते कि ऐ अल्लाह इन हवाओं का खैर हमें अता करना, इन हवाओं के शर से हमें महफूज रखना। तो मौसा साजरी, इन हालात ने कहीं हमारे ईमान को कमजोर तो नहीं कर दिया, ये गौर करने की जरूरत है। और लोग इसमें दो मुख्तलिफ किस्म के हैं, एक वो जो अस्बाब और एहतियात के नाम पर इतने ऊंचे चले गए कि अल्लाह पर तवक्कुल में कमी नजर आने लगी, और एक वो जो अस्बाब और एहतियात को छोड़ करके अस्बाब और एहतियात में लापरवाही बरतते हुए इतने लापरवाह हो गए कि अस्बाब का गोया इख्तियार करना उनके नजदीक कोई माना नहीं रखता। और हकीकी मुसलमान वो है जो अस्बाब को मुकम्मल अपनाते हुए, अस्बाब को मुकम्मल अपनाते हुए भरोसा अपने रब की जात पे करता है कि अस्बाब मैंने अपना लिए हैं, अब इसके बाद अल्लाह की मर्जी, अल्लाह ने जो चाहा वो किया, अल्लाह जो चाहता है वो करता है, और अल्लाह के करने से कोई रोक नहीं सकता। मौसा साजरी, ये ईमान बड़ा जरूरी है, ये तवक्कुल बड़ा जरूरी है, ये अकीदा बड़ा जरूरी है कि आप असबाब को अपनाएं जरूर,
دل میں آپ یقین رکھیں کہ اللہ کی مرضی کے بغیر کوئی چیز ہل نہیں سکتی، وہیں پر آپ یہ بھی یقین رکھیں، اپنی زبان پر الفاظ ضرور لے کے آئیں کہ اللہ نے اگر چاہا ان اسباب کے باوجود بھی بیماری لگ سکتی ہے، اور اگر اللہ نے اگر چاہا اسباب کے اپنانے کے نہ اپنانے کے باوجود بھی بیماری سے کوئی بندہ محفوظ رہ سکتا ہے، کیونکہ للہ الامر من قبل ومن بعد، کہ ہمیشہ حکم اللہ تعالیٰ ہی کا چلتا ہے، ہمیشہ فیصلہ اللہ تعالیٰ ہی کا چلتا ہے۔ لیکن شریعت اسباب کے اپنانے پر ابھارتی ہے، اسباب کے اپناتے ہوئے چاہے وہ سوشل ڈسٹینسنگ کے اعتبار سے ہو، چاہے وہ ماسک پہننے کے اعتبار سے ہو، یا مختلف اور دوسرے ذرائع اور اسباب کیوں نہ ہو، ان تمام کے ساتھ ساتھ شریعت ہمیں اس بات کی دعوت دیتی ہے کہ اپنے دلوں کو، اپنی توجہات کو، اپنی سوچ کو اللہ سے جوڑے رکھو، نہ کہ ان اسباب سے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں فرمایا، لا عدوا لا عدوا، کوئی بیماری خود سے متعدی ہوتی نہیں ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ جاہلیت کا یہ طریقہ تھا، جاہلیت کے لوگ مانتے تھے، جاہلیت کے لوگ یقینا رکھتے تھے کہ بیماریاں اللہ کی اجازت ہو کہ نہ ہو متعدی ہو جاتی ہیں۔ جاہلیت میں عقیدہ تھا کہ اسباب ہوں یا نہ ہوں، بیماریاں متعدی اللہ کی اجازت کے بغیر بھی متعدی ہو جاتی ہیں۔ اس عقیدے کو رد کرنے کے لیے اللہ کے نبی نے کہا کہ لا عدوا، وہیں پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جزامی سے ویسے بھاگو جیسے شیر سے ڈر کے بھاگتے ہو اپنی جان بچانے کے لیے۔ معزز حاضرین، یہ تو جسمانی آزمائش اور جسمانی احتیاط ہوئی، ہماری ایمانی آزمائش، ایمانی احتیاط بھی اس کے اندر ہے، ایمانی احتیاط بھی اس کے اندر ہے۔ معزز حاضرین، کتنے شریعت کے احکام ایسے ہیں جو ان مختلف مصیبتوں کے حالات کی وجہ سے ہم پر عمل نہیں کر پا رہے ہیں۔ رشتہ داروں سے ملاقاتیں تقریباً بند ہو گئی ہیں، اگرچہ کہ فون پر بات ہو جائے تو ہو جائے، ورنہ ملاقاتیں تقریباً بند ہیں، بیماروں کی عیادتیں بند ہیں، جنازے کے پیچھے جانا تقریباً بند ہے، اور اسی طریقے سے باجماعت نماز میں ایک ایسی جماعت ہے جو بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی سبب کے، بغیر کسی بیماری کے جماعتوں کو مکمل چھوڑے ہوئے ہے، اور اسی طریقے سے مختلف ایسی مثالہ میں دے سکتا ہوں کہ جن میں یہ بات واضح ہے کہ اس بیماری کی وجہ سے ہم مختلف آزمائشوں کا شکار ہیں۔ جو باجماعت نماز پابندی کرتے تھے، کسی وجہ سے نماز کو نہ آ سکے تو اجر ثواب کے مستحق ہیں، اور جن کو نماز کی پابندی نہیں تھی، جو نماز کے پابند نہیں تھے، ان کے لیے وہ سب سے بڑی محرومی ہے کہ وہ نماز کو آنا چاہتے لیکن مسجدوں کے دروازے بند تھے کچھ دن، کہ مسجدوں کو نہ آ سکے۔ یہ مختلف آزمائشیں ہیں۔ تو معزز حاضرین، ایمان کو بھی اپنے آزما لیں، ایمان کو بھی اپنے آزما لیں کہ ہمارا تعلق اللہ سے کتنا جڑا ہے، اور یاد رکھیں مصیبتوں کے وقت اللہ تعالیٰ نے جو آیت میں کہا، انا للہ وانا الیہ راجعون، اللہ سے تعلق مضبوط کرنا چاہیے، اللہ سے تعلق مضبوط کرنا چاہیے، اور اللہ سے تعلق کا کٹ جانا، کمزور پڑ جانا سمجھیں یہ آزمائش میں آپ ایسے شکار ہوئے ہیں کہ جس میں آپ کا نقصان ہونے لگا ہے۔ تو معزز حاضرین، آزمائشوں کو زندگی کا حصہ تصور کریں، آزمائش زندگیوں کا ایک اٹوٹ حصہ ہیں، کوئی بندہ بغیر آزمائش سے نہیں جاتا، آزمائش امت مسلمہ پر ضرور آتی ہیں، آزمائشوں سے کوئی بھاگنے کا راستہ نہیں ہے، آزمائشوں میں صبر کا دامن اپنایا جاتا ہے، صبر کا دامن آزمائشوں میں بندہ مضبوطی سے پکڑے رہے اسے کامیابی ملتی ہے، اور جیسا میں نے کہا، صبر کا دامن یہ ہے کہ آپ اللہ کی اطاعتوں میں کبھی کوتاہی نہ کریں، اللہ کی کبھی کسی نافرمانی کا شکار نہ بنے، اور اس پر رہتے ہوئے جو تکلیف، جو مصیبت، جو آزمائش آئے اس پر آپ صبر سے گزر جائیں تو آپ صابر ہیں، اور صابروں کے لیے اللہ نے کیا کہا، ان پر اللہ کی رحمتیں اور برکتیں اترتی ہیں، اور وہی حقیقت میں ہدایت یافتہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سب سے پہلے تو آزمائشوں سے، جو ایسی آزمائشیں جو ہمارے ایمان کو کمزور کر سکتی ہوں، ایسی آزمائشوں سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور اگر اللہ نے ہمیں آزما دیا ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن والذکر الحکیم، ونفعنی بما فیه من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبینا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا کہ آزمائش زندگی کا ایک عظیم حصہ ہے، تو اسی طریقے سے اس ہندوستان کی تاریخ جاننے والوں کو پتہ ہے کہ اس ہندوستان پر جب انگریزوں کا قبضہ ہو گیا، ظلم کرنے لگے، ہندوستان کو لوٹنے لگے، تو مسلمان ہی وہ قوم تھی جو ان کے ظلم کے خلاف اٹھی اور اس ہندوستان کو ان کے ظلم و استبداد سے انہی لوگوں نے آزاد کروایا. اور آج کل کے حالات کو دیکھیں تو جس طریقے سے وہ ایک خارجی قبضہ تھا، ویسے آج ہمارے اپنے داخلی ہندوستان کا قبضہ ہمیں لگ رہا ہے کہ خود اسی ملک کے باسی، اسی ملک کے رہنے والے اس ہندوستان پر اپنا ظلم اور استبداد کے ذریعے اپنا قبضہ جمانا چاہتے ہیں. جس طریقے سے ہندوستان کو پہلے آزاد مسلمانوں نے کیا، دوسروں کی تھوڑی سی شمولیت تھی ورنہ آزادی کا مکمل زہرہ مسلمانوں کے سر جاتا ہے، اسی طریقے سے اس ظلم اور اس استبداد سے نجات کا ذریعہ بھی اگر کوئی پیدا کر سکتے ہیں، جد و جہد کر سکتے ہیں، محنت کر سکتے ہیں، تو مسلمان ہی ہیں جو اس ہندوستان کو اس کی خوبصورتی دوبارہ دلا سکتے ہیں. یہ بھی ایک عظیم فتنہ ہے اور مسلمانوں کی اور اسلام کی دشمنی ایک تاریخی حقیقت ہے. جب جب نبی آیا لوگوں نے یہی کہا، یا تو ساحر ہے، یا تو مجنون ہے، دیوانہ ہے، یا تو جادوگر ہے. یہ سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا. لوگ نبی کریم علیہ السلام کے خلاف غلط باتیں کہنا، مسلمانوں کو جذبات میں لانا، مسلمانوں کو جوش دلانا، ان سے غلط حرکتیں کروانا، پھر اس پر اس کی ان کی پکڑ دھکڑ کرنا، یہ ایک ترتیب بنتی ہے، یہ ایک پلاننگ ہوتی ہے جو انٹرنیشنل لیول پہ کئی ملکوں میں ہوتی ہے اور ہندوستان میں بھی ہونے لگی ہے. اور اسی کا ایک واقعہ ہم نے دو چار دن پہلے بنگلور میں بھی دیکھا. معزز حاضرین، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ نبی کو گالی دی جائے یا رسول کو گالی دی جائے. یہ ہر قوم نے اپنے نبی اور رسول کو گالی دی تو وہی یہ کام کر رہے ہیں. لیکن ایک مسلمان کا فرض کیا ہے، ایک مسلمان کا واجب کیا ہے کہ وہ مسلمان شریعت کی پابندی کرتے ہوئے، شریعت کی پابندی کرتے ہوئے، حکیمانہ نظر رکھتے ہوئے، فائدے نقصان کو ترتیب میں رکھتے ہوئے، شر کو بہتر سے بہتر طور پر ختم کرنے کے لیے سب سے اچھی تدبیر کر کے ایسا اقدام کرے کہ جس اقدام میں خود پر کوئی مصیبت نہ آئے اور شر ختم ہو جائے یا شر کم ہو جائے، یہ چیز ہونی چاہیے، بجائے اس کے جوش میں آ جانا، جذبات میں آ جانا، آ کر کے معصوموں پر حملہ کر دینا، لوگوں کی ملکیتوں کو پھونک دینا، ان کو جلا دینا، یا اس قسم کی حرکتیں کرنا. سب سے پہلے اللہ کے نبی کی شریعت اسے اجازت نہیں دیتی، سب سے پہلے شریعت محمدیہ اسے روکتی ہے، سب سے پہلے نبی کریم علیہ السلام کی تعلیمات اسے روکتے ہیں. اور دشمن چاہتا یہی ہے کہ جذبات میں لا کر کے، جذبات میں لا کر کے لوگوں سے غلط حرکتیں کروائی جائیں، پھر ان کے خلاف کارروائیاں کی جائیں. معزز حاضرین، یہ بنگلور کا واقعہ ہے، کسی اور شہر میں کہیں اور بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ دشمن ہمیشہ پیچھے لگا ہے. مرتے دم تک دشمنی ہمیشہ باقی رہے گی، قیامت تک یہ دشمنی بڑھتی سے بڑھتی جائے گی. لیکن مسلمان حکمت و دانش سے، صبر و تحمل سے کام لیتے ہوئے بہتر سے بہتر اقدام کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اپنے مقصد میں بھی کامیاب ہوں گے، اور اللہ تعالی ان کی لاج بھی رکھے گا اور ان کی عزتوں کی اللہ تعالی حفاظت بھی کریں گے. تو معزز حاضرین، ایسے حالات میں صبر و تحمل سے کام لیں، جو اس کا مناسب طریقہ ہو، جو اس کا مناسب حل ہو. قوم کے، مسلمانوں کے بڑے لوگ، سرکردہ لوگ، وہ اپنے سر جوڑ کر کے بیٹھ کر ایک ایسا حل نکالے، ایک ایسا طریقہ نکالے، یا ایسے اقدامات کرے کہ جن اقدامات میں مجرم کو، حقیقی معنوں میں جو مجرم ہو اس کو سزا ملے،
اور اس قسم کی حرکتیں دوبارہ نہ ہونے پائیں، اس پر روک لگ سکے، ایسی کوشش ہونی چاہیے، ورنہ معاملات جب عوام کے ہاتھ میں چلے جاتے ہیں تو سوائے بگاڑ کے اور کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اور میں عوام سے یہی کہوں گا کہ معاملات ان کے نہیں ہیں، یہ معاملات امت کے سرکردہ لوگوں کے ہیں، ان کے بڑوں کے ہیں، وہ اپنے بڑوں سے بات کریں، وہ اپنے سرکردہ لوگوں سے بات کریں، وہ اپنے امیروں سے بات کریں کہ وہ اپنی طرف سے بات کو بڑھائیں، بجائے اس کے کہ بندہ قانون اپنے ہاتھ میں لے کر کے غلط حرکتیں کر بیٹھے اور امت مسلمہ کے لیے آزمائش بن جائے، ایک فتنہ بن جائے۔ تو معزز حاضرین، آخر میں یہی کہوں گا کہ دیکھیں، زندگی آزمائش ہے، اپنے ایمان کی فکر کریں، اپنے واجبات ارکان اسلام جو اللہ نے دیے ہیں، اپنی توحید کی حفاظت کریں، نماز کی پابندی کریں، رمضان کے روزے رکھیں، زکوٰۃ ادا کریں، اور حج بیت اللہ، یہ ارکان اسلام جو اللہ نے رکھے ہیں، ارکان اسلام کو مضبوطی سے تھامے رکھیں، ان کی پوری پوری پابندی کریں، اس میں کبھی کوئی کوتاہی نہ کریں۔ اور یہ کیسے ہو؟ ارکان ایمان کے ساتھ، کہ اللہ پر مکمل ایمان ہو، اس کے فرشتوں پر مکمل ایمان ہو، اس کی کتابوں پر مکمل ایمان ہو، اس کے رسولوں پر مکمل ایمان ہو، قیامت کے دن پر ایمان ہو، ہر اچھی اور بری تقدیر پر ایمان ہو، داخلی طور پر ایمان کے ذریعے اپنے آپ کو مضبوط بنائیں، خارجی طور پر ارکان اسلام پر، نماز روزے پر عمل کرتے ہوئے اپنے ماحول کو درست بنائیں، ان ارکان ایمان و اسلام کی پابندی کرنے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے گا، ارکان ایمان و اسلام کی پابندی کرنے اللہ تعالیٰ آپ کا محافظ ہوگا۔ اور اگر اس میں کمی ہوگی، ارکان اسلام میں کمی ہوگی، نماز کی پابندی نہ ہو، روزوں کی پابندی نہ ہو، زکات روکے رکھیں، حیثیت کے باوجود حج نہ کریں، اللہ پر یقین نہ ہو، اللہ کی کتابوں پر عمل نہ کریں، اللہ کے رسولوں سے محبت اور ان کی تعلیمات کی پیروی نہ ہو، قیامت کے دن پر جو ایمان اور یقین ہونا چاہیے وہ نہ ہو، تقدیر کے خلاف اپنی زبان کو کھول دیں، تو ایسے حالات میں کبھی آپ مصیبتوں سے محفوظ نہیں رکھ سکتے، نہ اپنے آپ کو، نہ اپنے گھرانے کو۔ معزز حاضرین، ارکان اسلام، ارکان ایمان اللہ تعالیٰ نے اسی لیے رکھے ہیں کہ بندہ زندگی کے ہر موڑ پر، اپنے صبح و شام کے ہر ماحول میں ارکان اسلام و ایمان کی پابندی کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان ارکان اسلام کی ظاہری طور پر مکمل پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ارکان ایمان کو اپنے دل میں مضبوط سے مضبوط ترین کر کے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ یہ جو وبا آئی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ اس وبا سے اس امت مسلمہ کو اور پوری دنیا کو نجات دلائے، ہم نے جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں شفائے کاملہ نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ بقیہ لوگوں کی حفاظت فرمائے، اور جو فتنے، جو مصیبتیں، جو آزمائشیں مسلمان امت پر مختلف طور سے آنے لگی ہیں، اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو صبر و تحمل سے کام لینے، حکمت و دانائی سے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.